जो वापस नहीं आ सकेगी। वो नहीं चाहते ऐसा हो, लेकिन शायद ऐसा होगा। डेडलाइन खत्म होने से पहले ही ईरान के रेलवे ट्रैक्स और पुलों पर इसराइल ने बमबारी भी की। अमेरिका ने ईरान के खाक जजीरे पर हमला किया। ईरान ने भी खबरदार कर दिया कि अमेरिका ने सुर्ख लकीर अबूर की तो जवाब खित्ते के बाहर दिया जाएगा। अपनाए हुर्मुज़ के साथ साथ बहरा अहमर में बाबुल मंदब भी बंद होगा। व्हाइट हाउस की ईरान के खिलाफ एटमी हथियारों के इस्तेमाल पर गौर की तरदीद। मुसलसल ईरान को धमकाने वाले अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि ईरान में रजीम की मुकम्मल तब्दीली के बाद अब समझदार लोगों के पास इख्तिदार है जो कम बुनियाद परस्त हैं। ट्रंप ने उम्मीद जाहिर की कि शायद कोई इनकलाबी तौर पर हैरत अंगेज वाक़या रोनुमा हो। कौन जानता है, हम आज रात दुनिया की तवील और पेचीदा तारीख के अहम तरीन लम्हात देखेंगे। अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस ने कहा कि अभी डेडलाइन का वक्त बाकी है। उम्मीद है कि ईरान से अच्छा जवाब मिलेगा। ईरानी अवाम मुल्क के पुलों और बिजली पैदा करने वाले मराकज़ को तबाह करने की धमकियों को खातिर में ना लाते हुए घरों से बाहर निकल आए। मुल्क भर के अहम पुलों और बिजली घरों पर कौमी परचम थाम कर इंसानी जंजीर बना दी। मुजाहिरीन ने कहा कि वो जंगी मुजरिमों की धमकियों से नहीं डरते, इसलिए जान की परवाह किए बगैर खतरे वाले मकामात पर आ गए हैं। शुरका में बच्चे, बूढ़े, जवान और तुलबा और तालिबात और खवातीन सब शामिल। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान ने टेलीफोनिक राबता। वज़ीर आज़म की सऊदी अरब की मुकम्मल हिमायत की यकीन दहानी। सऊदी वली अहद ने खित्ते में अमन के लिए पाकिस्तानी कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म ने सऊदी अरब के अल जुबैल तेल तनसीबात पर हमले की मजम्मत करते हुए कहा, पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम सऊदी अरब के साथ। वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने कहा है कि गुज़श्ता रात खतरनाक पेशरफ्त हुई। दोनों फ़रीक़ैन के मिल बैठने के मरहले पर इसराइल ने ईरान पर हमला किया। ईरान ने सऊदी अरब में ऑयल तनसीबात पर हमला किया। कल रात से पहले बहुत पुरुमीद थे। सेनेट में खिताब करते हुए इसहाक़ डार का कहना था कि पाकिस्तान जंग ख़त्म कराने के लिए सहूलतकार का किरदार अदा कर रहा है। दोनों फ़रीक़ैन ने इस्लामाबाद में बातचीत को काबिल क़बूल करार दिया। अमरीका की 15 निकाती शराइत ईरान के हवाले की, ईरान की 5 निकाती शराइत अमरीका के हवाले की। दोनों ममालिक ने पाकिस्तान की सालसी और सहूलतकारी पर इत्तफाक किया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल ने बेपुनाह कोशिशें की। खुद उन्होंने भी बतौर वज़ीर ख़ारजा अपनी पूरी कोशिश की है। मामला हसास मरहले पर है, ज़्यादा तफसील में नहीं जा सकते। पाकिस्तान, तुर्की, सऊदी अरब और मिस्र मुश्तरका कोशिशें भी कर रहे हैं। कोई शौक नहीं कि कोई हमें तमगा दे। सऊदी अरब पर ईरान के हमले पुरअमन ज़राए से तनाज़े के हल की मुखलिसाना कोशिशों को नुकसान पहुंचा रहे हैं। कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस की सऊदी अरब के पेट्रोकेमिकल सनती कॉम्प्लेक्स पर हालिया हमलों की शदीद मजम्मत, तशवीश का इजहार किया। फोरम ने कहा, सऊदी अरब ने संगीन इश्तियाल अंगेजियों के बावजूद अब तक तहम्मुल और मोहतात रवैये का मुजाहिरा किया। सऊदी अरब के इस रवैये से सालिसी और सिफारती हल की राह हमवार हुई। इस नौइयत के हमले और बिला जवाज जारी हतें जारी पुरअमन कोशिशों और साजगार माहौल को संगीन खतरे से मुतासिर करती हैं। सऊदी अरब पर हमले गैर ज़रूरी कशीदगी है। फोरम ने मशरिक़ वस्ता में जंग के खात्मे के लिए हुकूमत की भरपूर कोशिशों को भी सराहा। फोरम ने भारत की जानिब से मुसलसल गुमराहकुन मालूमात और बेबुनियाद इल्ज़ामात को मुस्तरद किया। कहा, भारत और दीगर बैरूनी सरपरस्तों की ईमा पर काम करने वाले तमाम दहशत गर्दों का खात्मा किया जाएगा। ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ की रफ्तार बरकरार रखी जाएगी। फील्ड मार्शल का कहना था कि हुकूमत, मुसल्लह अफ़वाज और अवाम के ताउन और हम आहंगी से पाकिस्तान इस्तेहकाम की जानिब गामज़न है। पाकिस्तान का ईरान की जानिब से सऊदी अरब के मशरक़ी इलाक़े में तवानाई तनसीबात को निशाना बनाने पर इज़हार तशवीश। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा ने कहा, पाकिस्तान सऊदी अरब पर मिसाइल और ड्रोन हमलों की शदीद मज़म्मत करता है। हमले सऊदी अरब की खुदमुख्तारी और इलाक़ाई सालमियत की संगीन खिलाफ वर्जी हैं। इससे पहले खित्ते में कशीदगी में इजाफा होगा। पाकिस्तान सऊदी अरब और अवाम के मुकम्मल यकजहती का इजहार करता है। सऊदी अरब की सलामती के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अदा करते हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारा ने कहा कि सऊदी अरब की माशी तनसीबात पर हमले करना काबिल मज़म्मत है। इन हमलों का कोई जवाज़ नहीं। सऊदी अरब ने तहम्मुल का मुज़ाहिरा किया, मामलात अपने दिफा तक रखे। इससे पहले आज ईरान ने सऊदी शहर जुबैल के सनती इलाके में पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स पर हमला किया। आग भड़क उठी। सऊदी वज़ारत दिफा का 7 बैलिस्टिक मिसाइल और 18 ड्रोन्स को रोकने का दावा। कहा, बैलिस्टिक मिसाइल के मलबे से तवानाई तनसीबात को नुकसान पहुंचा।
ایران پر حملوں کے لیے امریکی ڈیڈ لائن کے قریب آتے آتے پاکستان اور مصر نے جنگ بندی کی کوششیں تیز کر دی ہیں۔ غیر ملکی جریدے بلومبرگ کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں میں پاکستان اور مصر نے جنگ بندی کی کوششوں کے لیے متعدد ٹیلی فون کالز کی، واشنگٹن اور تہران کے درمیان پیغامات کا تبادلہ کیا۔ مصری وزیر خارجہ نے بتایا کہ انہوں نے آج امریکی نمائندہ خصوصی اسٹیو وٹکاف اور پاکستانی وزیر خارجہ اسحاق ڈار سے بات کی ہے۔ ادھر برطانوی نیوز ایجنسی نے سینئر ایرانی ذرائع کے حوالے سے دعویٰ کیا کہ ایران نے پھر جنگ بندی کو مسترد کر دیا، بات چیت کے لیے پیشگی شرائط رکھ دی۔ پاکستان فوری جنگ بندی پھر جامع اور حتمی امن معاہدے کا فریم ورک اسلام آباد معاہدہ امریکہ اور ایران کو دے چکا ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے بھی امریکی نائب صدر جے ڈی وینس، خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکاف اور ایرانی وزیر خارجہ عباس عراقچی سے رابطے کیے۔ اسلام آباد معاہدے میں جنگ بندی کی صورت میں آبنائے ہرمز فوری کھولنے کی تجویز شامل ہے۔ امریکہ نے سرخ لکیر عبور کی تو جواب خطے کے باہر دیا جائے گا۔ امریکہ اور اس کے اتحادیوں کو کئی سال کے لیے تیل اور گیس سے محروم کر دیں گے۔ ایران کی پاسداران انقلاب کا امریکہ کو جواب، کہا امریکی رہنما نہیں جانتے کہ ان کے کتنے بڑے اثاثے ایران کی رینج میں ہیں۔ امریکہ کے علاقائی شراکت داروں کو جان لینا چاہیے کہ ایران نے ہمسائی کی خاطر تحمل کا مظاہرہ کیا۔ سینئر ایرانی ذرائع کا کہنا ہے کہ ایران کھوکھلے وعدوں پر آبنائے ہرمز نہیں کھولے گا۔ صورتحال بے قابو ہوئی تو ایران کے حلیف بحیرہ احمر میں باب المندب بھی بند کر دیں گے۔ امریکہ نے پاور پلانٹس پر حملہ کیا تو پورا خطہ تاریکی میں ڈوب جائے گا۔ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کہا کہ 1.40 کروڑ عوام ملک کے دفاع میں جانیں قربان کرنے کو تیار ہیں۔ وہ خود بھی ایران کے لیے قربانی دینے والوں میں شامل ہیں اور رہیں گے۔ چین اور قطر کی جانب سے پاکستان کی جنگ بندی کے لیے کوششوں کی حمایت۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ نے کہا چین قیام امن کے لیے کی جانے والی تمام کوششوں کا خیر مقدم کرتا ہے۔ امید ہے متعلقہ فریق امن کے موقع سے فائدہ اٹھائیں گے اور بات چیت کے ذریعے اختلافات ختم کریں گے۔ قطری وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ قطر پاکستان کی قیادت میں ثالثی کی کوششوں کی حمایت کرتا ہے۔ جنگ جاری رہی تو کوئی فاتح نہیں ہوگا۔ خطے کے حالات قابو سے باہر ہو سکتے ہیں۔ کسی بھی فریق کی طرف سے شہری اور توانائی کے بنیادی ڈھانچے پر حملے ناقابل قبول ہیں۔ خطے کے تمام ممالک کو آبنائے ہرمز کو آزادانہ طور پر استعمال کرنے کا حق ہے۔ امریکی ڈیڈ لائن ختم ہونے سے پہلے ایران کے خاک جزیرے پر امریکہ کا حملہ۔ ایرانی میڈیا کے مطابق خاک پر کئی حملے کیے گئے۔ امریکی حکام نے دعویٰ کیا کہ امریکی فوج نے جزیرہ خاک پر 50 سے زائد فوجی اہداف کو نشانہ بنایا۔ خاک جزیرے پر ایران کے تیل کو ذخیرہ کرنے کی تنصیبات اور تیل کی ترسیل کی پائپ لائنز موجود ہیں۔ ایرانی میڈیا کے مطابق دشمن نے خاک، کاشان اور قزوین میں ریلوے تنصیبات کو نشانہ بنایا۔ زنجان میں ریلوے پل پر بمباری کر کے اسے تباہ کر دیا۔ بجلی کی ٹرانسمیشن لائن پر حملوں کے بعد ایران کے شہر کرج کے مختلف حصوں میں بجلی بند۔ کرج میں ریلوے کی تنصیبات کو بھی نشانہ بنایا گیا۔ رات سے جاری حملوں میں 33 افراد شہید۔ تہران کے مہر آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کے قریب زوردار دھماکے۔ صوبہ لورستان میں خرم آباد ایئرپورٹ کو بھی ٹارگٹ کیا گیا۔ ایرانی ہلال احمر کی رہائشی علاقوں پر حملوں کی مذمت، جنگی جرائم قرار دیا۔ ایران کے امریکہ اور اسرائیل پر بیلسٹک میزائلوں اور ڈرون سے جوابی حملے۔ وسطی اسرائیل میں جانی نقصان کی اطلاعات۔ مقبوضہ شہر تل ابیب میں عمارتیں تباہ، گاڑیوں میں آگ لگ گئی۔ اسرائیلی فضائی دفاع میزائل حملوں کو روکنے میں ناکام نظر آیا۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق متعدد میزائلوں سے وسطی اسرائیل میں نقصان پہنچا۔ کچھ میزائلوں کو روک لیا گیا۔ زیادہ نقصان کلسٹر سمیونیشنز کی وجہ سے ہوا۔ پاسداران کا قشم جزیرے میں امریکی MQ-9 ڈرون مار گرانے کا دعویٰ، کہا ہرمزگان صوبے میں اسرائیلی ساختہ ڈرون کو بھی تباہ کر دیا۔ امریکی ریسکیو آپریشن کے دوران ایرانی فوج کی امریکی جہازوں کو نشانہ بنانے کی ویڈیو بھی سامنے آ گئی۔ نیوز ایجنسی کے مطابق اتوار کو امریکی طیاروں کے خلاف کارروائی کے دوران 4 ایرانی افسر شہید ہوئے۔ متحدہ عرب امارات کی ٹیلی کمیونیکیشن عمارت پر ایران کا میزائل حملہ۔ شارجہ کے حکام کا کہنا ہے کہ حملے میں 2 افراد زخمی ہوئے ہیں۔ خلیجی ممالک پر ایران کے نئے میزائل اور ڈرون حملے۔ بحرین، UAE، اردن اور کویت ہائی الرٹ۔ کویت میں علی السالم فضائی اڈے پر ایرانی ڈرون حملے میں 15 امریکی اہلکار زخمی ہوئے۔ 2 امریکی عہدیداروں نے امریکی میڈیا سے گفتگو میں تصدیق کر دی۔
امریکہ ایران مذاکرات میں 24 گھنٹے میں کچھ پیش رفت ہوئی ہے، امریکی میڈیا کا دعویٰ۔ امریکی میڈیا نے ایک امریکی، ایک اسرائیلی اہلکار اور مذاکرات سے باخبر 2 دیگر ذرائع کے حوالے سے بتایا کہ صدر ٹرمپ کی 8 بجے کی ڈیڈ لائن تک جنگ بندی معاہدہ مشکل نظر آ رہا ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق F-15E طیارہ گرنے سے امریکی فضائی بالادستی پر تجزیہ کاروں کے شبہات پیدا ہوئے۔ امریکی وزیر جنگ حقیقت نہیں بتا رہے ہیں، نتیجتاً صدر غلط معلومات دہرا رہے ہیں۔